मायूस मत होना। अल्लाह ताला कैसे कैसे जिंदगियां बदलता है, उसी से धीरे करके उनके पाँव में प्रॉब्लम्स जो है बहुत ज्यादा धीरे धीरे बढ़ने लग जाती हैं। वो ही एक वाहिद जो शख्स थे उस घर के, कमाने वाले थे। वक्त ऐसा हो गया था कि वो कुछ चीजें जो है उनको, अगर यूं कह लेना कि बिरयानी खानी है तो उनको सोचनी पड़ रही थी। रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ प्यारे दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, आप ना अल्लाह की रहमत से कभी भी मायूस मत होना। अल्लाह ताला कैसे कैसे जिंदगियां बदलता है, उसी से रिलेटेड आज एक प्यारी सी मिरेकल स्टोरी जो मेरे रिलेटिव के मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। आपको इस स्टोरी से बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिलेगी, और अगर आप मायूस थे अपनी जिंदगी में और आपको लगता था कि कोई रास्ता नहीं खुलेगा, तो इस स्टोरी से आपको अपनी जिंदगी के रास्ते खुलते हुए इंशाअल्लाह ताला नजर आएंगे। साथ में आपने भी ये अमल अपनी जिंदगी में शामिल करना है। तो चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। ये मेरी एक रिलेटिव की स्टोरी है, उसकी जिंदगी की थोड़ी सी पास्ट में चलते हैं हम। उसकी जिंदगी ऐसी थी, उसकी पूरी फैमिली की, बहुत पहले उनके हालात बहुत अच्छे थे, बहुत अच्छे हालात थे। बहुत वो लोग एक दूसरे की मदद भी किया करते थे, लोगों की भी मदद किया करते थे। लेकिन अल्लाह ताला हर तरह से इंसान की आजमाइश करता है, कभी देकर और कभी लेकर। तो इसी तरह कुछ आजमाइश उनकी भी हुई। पहले उनके पास बहुत सारे माल दौलत हर चीज थी। वो चार बहनें और 2 भाई हैं। तो धीरे धीरे करके 3 बहनों की शादी हो गई और एक भाई की भी शादी हो जाती है। भाई जो है वो बहुत अच्छी फैमिली में उसकी शादी हुई, बहनों की भी अच्छी फैमिली में माशाल्लाह शादी हुई है। लेकिन भाई जो है कुछ दिन शादी को होते हैं और उसके बाद फिर वो अपने ससुराल में अपनी बीवी के साथ रहने लग जाते हैं, क्योंकि उनकी बीवी जो है वो इकलौती होती है और उनकी मतलब कोई पर्सनल इशू होंगे उनके, तो वो जाकर अपने वहां पे रहने लग जाता है। और जब वो अपने ससुराल में रहने लग जाता है तो अपने घर वालों की जिम्मेदारी से लगभग वो बरी हो जाता है, बरी जिम्मा हो जाता है। और बाकी जो एक भाई और एक बहन बचते हैं वो दोनों छोटे होते हैं, बहुत ज्यादा छोटे नहीं होते लेकिन हाँ घर के छोटे होते हैं। तो उनकी शादी भी नहीं हुई, उनकी पढ़ाई कंप्लीट हो चुकी थी। अब जो बड़े भाई है वो कमाने वाले थे, वो तो जाकर ससुराल में रह गए। और जो उनके अब्बू है, उनके घर में अचानक से ये प्रॉब्लम आ जाती है कि उनके अब्बू के पाँव में बहुत ज्यादा दर्द होने लग जाता है। धीरे धीरे करके उनके पाँव में प्रॉब्लम्स जो है बहुत ज्यादा धीरे धीरे बढ़ने लग जाती हैं। वो ही एक वाहिद जो शख्स थे उस घर के, कमाने वाले थे। उनके हालात अच्छे चल रहे थे, लेकिन धीरे धीरे करके उनके जो पाँव में प्रॉब्लम्स बढ़ने लग गई, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ने लग गई। पहले तो छोटे मोटे डॉक्टर्स से उन्होंने कांटेक्ट किया, उसमें काफी पैसे जाया हुए, कोई फायदा नहीं हुआ। फिर उनको डॉक्टर्स ने कहा कि आप इनको बाहर ले जाएं, वहां जाकर इनका इलाज करवाएं। फिर इन्होंने सब लोग मिलकर डिसाइड किया, वो वहां गए। वहां उन्होंने, डॉक्टर ने कहा कि इनके पाँव में अंदरूनी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ चुकी है, तो इसको ऑपरेट करना पड़ेगा। अब ये ऑपरेशन के लिए सब लोगों ने डिसाइड किया। जब ऑपरेशन हुआ, डॉक्टर्स ने काफी दिन तक उनको वहां पे रखा। तो बाहर जाकर रहना आप सब समझ सकते हैं कि खर्च भी बहुत होता है, एक ऑपरेशन का खर्चा, फिर बाहर रहने का, खाने पीने सारी चीजें होती है। तो इन सारी चीजों का खर्चा तो काफी ज्यादा हो गया। उसके बाद क्या हुआ, डॉक्टर्स ने कहा कि अब ये कोई काम नहीं करेंगे, क्योंकि मतलब इनके पाँव की बहुत, मतलब उनका ऑपरेशन जो वो काफी बड़ा ऑपरेशन था और अब वो कोई काम नहीं कर सकते थे। तो अब उनके घर में एक तरह से बहुत ज्यादा मुश्किलें बढ़ने लग गई कि उनके घर में कोई कमाने वाला नहीं रहा। छोटा जो बेटा था वो पढ़ाई कर रहा था, वो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं था कि घर की जिम्मेदारियां उठा सके। और जो मेरी रिलेटिव है वो बताती है कि उनके घर में लाले पड़ने लगे, मतलब खाने पीने की चीजों के लिए उनके घर में बहुत ज्यादा परेशानियां होने लग गई। धीरे धीरे उनके हालात बहुत ज्यादा खराब होने लग गए, क्योंकि कहीं से कोई रिस्क का जरिया नहीं था। एक बड़ा भाई था, वो जिम्मेदार नहीं था, थोड़ी बहुत वो मदद करता था, लेकिन वो इतना जिम्मेदार इसलिए नहीं बन पाया क्योंकि वो भी बहुत ज्यादा अच्छी कमाई नहीं कर लेता था। वो भी अपना छोटा मोटा काम करता था, उनके बीवी है, बच्चे हैं, तो वो अपने घर वालों को देखता था, पर इतना ज्यादा नहीं देख पाता था क्योंकि उनके पास खुद ही बहुत ज्यादा पैसे वैसे नहीं थे।
اب دھیرے دھیرے ان کے حالات اتنے بگڑنے لگ گئے کہ اب ان کی پریشانیاں کافی زیادہ بڑھنے لگ گئی. تو خیر ان کے گھر والے جو ہے وہ الحمدللہ دیندار فیملی سے تھے، لیکن اللہ کی آزمائش آتی ہے، انہوں نے بھی اللہ کی آزمائش کو قبول کیا. اور پھر ان کے گھر والوں میں میری جو ریلیٹیو ہے وہ بتاتی ہے کہ اس نے وہ ہمیشہ سے اللہ کے قریب الحمدللہ رہی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ جب اچھی زندگی ہو تو بھی اللہ کو قریب رکھنا چاہیے، اللہ کے قریب رہنا چاہیے. جب ان کے اوپر برا وقت آیا، ان کے گھر میں کھانے پینے کے لالے پڑنے لگ گئے، بہت زیادہ پریشانیاں آنے لگ گئی، ایک ایک چیز کے لیے، گھر کے راشن کے لیے سوچنا پڑنے لگ گیا اور بہت ساری مشکلیں کھڑی ہونے لگ گئی. تو تب جا کر جو ہے وہ میری ریلیٹیو جو ہے وہ بتاتی ہے کہ اس نے استغفار کرنا شروع کیا، اللہ کی طرف رجوع کرنا شروع کیا، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کثرت سے مانگنا شروع کی. اور ایک وقت ایسا ہو گیا تھا کہ وہ کچھ چیزیں جو ہے ان کو اگر یوں کہہ لینا کہ بریانی کھانی ہے تو ان کو سوچنی پڑ رہی تھی، ان کو بہت زیادہ سوچنا پڑتا تھا. اس نے استغفار کرنا شروع کیا، اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آئی، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا شروع کیا. دھیرے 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 بہت دن تک یہ چیزیں چلی اور اللہ تعالیٰ سے اس نے صبر کے ساتھ دعائیں مانگتی رہی. پھر یوں ہوا کہ کچھ وقت گزرا، کچھ وقت کے بعد وہ جو ہے لڑکی جو ہے اس کو ایک بہت اچھی جاب مل گئی. اور جاب اس کی اچھی سیلری تھی، مطلب اتنی سیلری تھی کہ وہ اپنے گھر کو اچھے سے دیکھ پائے. اس کو جاب مل گئی، وہ اس سیلری پہ کام کرنے لگ گئی. پھر کیا ہوا کہ جو بھائی ہے وہ پڑھائی کرتا تھا، اس کو اس چیز میں مشکلیں آنے لگ گئی. اب اس کارن چھوٹی چھوٹی سی باتوں پہ گھر پہ جھگڑے بھی ہونے لگ جاتے تھے کبھی کبھی، کیونکہ بھائی کوئی کام نہیں کرتا تھا اور اس کے پاس پیسے نہیں رہتے تھے، اور ایک واحد کمانے والی وہ لڑکی جو ہے وہ اپنے گھر کو بھی مینج کر رہی ہے، بھائی کو بھی دیکھ رہی ہے. تو بہت زیادہ اس چیز سے ٹینشنیں بڑھنے لگ گئی. لیکن اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ انہوں نے رکھا، انہوں نے استغفار کرتے رہے اور اللہ تعالیٰ سے جب مدد طلب کی تو اس کے بھائی کی جو ہے پڑھائی تو ہو گئی الحمدللہ، اس کی بھی بہت اچھی جاب لگ گئی. اور اتنی اچھی جاب لگ گئی، بھائی اور بہن دونوں کی اچھی جاب لگ گئی. اور دھیرے دھیرے استغفار اور اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے ان کے حالات اتنے خوبصورت اور بہترین ہوتے چلے گئے کہ اب وہ فرماتی ہے کہ ایک وقت تھا کہ کچھ اچھی چیزیں کھانے کے لیے انہیں سوچنا پڑتی تھی. انہی کے آس پاس لوگوں کو وہ دیکھتے تھے کہ اچھی چیزیں کھا رہے ہیں، اچھا پہن رہے ہیں، تو یہ لوگ سوچتے تھے. عید میں کپڑے کے لیے بھی ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ ان کو سوچنا پڑ رہا تھا. لیکن آج میں اپنے آنکھوں سے دیکھتی ہوں ان لوگوں کو، الحمدللہ اللہ تعالیٰ خوش رکھے، میں ان کو اپنے آنکھوں سے دیکھتی ہوں کہ ایک وقت تھا کہ عید کے کپڑے کے لیے بھی جہاں لوگ سوچ رہے تھے، آج وہ ایک نہیں بلکہ جتنے ان کی مرضی آئے اتنے وہ مطلب چیزیں خرید سکتے ہیں. اور انسان ایک چیز ہوتی ہے نا کہ حج اور عمرہ تبھی کرنے کی سوچتا ہے جب ان کے پاس اپنے خرچے اور اپنی ضروریات کی چیزوں سے جب پیسے ایکسٹرا ہو جاتے ہیں، تب انسان حج یا عمرے کو سوچتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ جس کی استطاعت ہو وہ حج کرے. تو اب الحمدللہ ان کے حالات اتنے اللہ نے بدل دیے ہیں بھائی اور بہنوں کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم استغفار کی وجہ سے، کہ اب میں دیکھتی ہوں کہ عید میں ان کو جو بھی آن لائن کپڑے پسند آتے ہیں وہ آرڈر کرتے ہیں ان کو. اور ابھی الحمدللہ میں نے دیکھا ہے کہ اب وہ ڈائمنڈ کا رنگ اپنے ہاتھوں میں پہنی ہے، ماشاءاللہ ڈائمنڈ کی رنگ اس کے ہاتھ میں ہے. اور اب وہ عمرہ کرنے کا پلان بنا رہی ہے کہ انشاءاللہ تعالی میں عمرے پہ بھی جاؤں گی. اس طرح اللہ نے ان کے حالات بدلے ہیں اور ماشاءاللہ سے اب اس کے پاس بہت پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہوتی. کھانے پینے کی چیزیں تو بہت اچھی اچھی چیزیں کھا پی لیتے ہیں، لیکن جو پہننے کی چیزیں ہیں جو یا کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ان کو پسند آ گئی مارکیٹ میں یا آن لائن پسند آ گئی، وہ فوری طور پہ اسے منگوا لیتے ہیں، کیونکہ اللہ نے الحمدللہ دیے ہیں، اب دیا ہے اتنا مال. اور اب وہ عمرہ کرنے کی بھی سوچ رہی ہے. سوچے اللہ تعالیٰ نے کس طرح ان کی زندگی کو خوبصورت بنایا، کس طرح اس کی زندگی کو بدل دیا. اور اب گھر کے حالات جو ہے، بلکہ وہ اپنے پیسوں سے گھر کو بھی رینوویٹ کروا رہی ہے، گھر کو بھی ہمیشہ کچھ نہ کچھ گھر میں نئی چیزیں وہ کرواتی رہتی ہے. اللہ نے اتنے خوبصورت حالات ان کو کر دیے ہیں. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ استغفار آپ بھی لازم کریں اپنے اوپر، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں. اللہ تعالیٰ بے شک تھوڑا وقت لیتا ہے دعائیں قبول کرنے میں، لیکن اگر آپ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین کر کے کثرت سے صبر کے ساتھ اگر پلٹ کر آئیں گے نا اور
سچے دل سے توبہ کریں گے تو دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے بھی حالات ضرور انشاءاللہ تعالیٰ بدلیں گے. اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھروسہ کریں, اور میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, اور ایسی ہی موٹیویشنل ویڈیو اور میریکل اسٹوری کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.